कसम जिंदगी की कसम आबरू की वतन पर कभी आंच ना आने देंगे। पाकिस्तान जिंदा है, हमेशा जिंदा रहेगा और पूरे वक़ार के साथ जिंदा रहेगा। 6 सितंबर दुश्मन की आंखें ख्वाब लिए तुलू होती है। दुश्मन अफवाज इस ख्वाब गफलत से पाक धरती पर हमला करती है कि मुट्ठी भर भी उसका मुकाबला नहीं कर सकेगी, लेकिन हमारी अफवाज ने मुंह तोड़कर जवाब दिया और उसके बाद जो है मुमकिन था कि दुश्मन तारीख से हमारा नाम ही मिटा देती, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि जिसकी तारीख में मिसाल नहीं मिलती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उरूज फातिमा। सद सवेरा में आप सबको कहेंगे खुशामदीद। आज के दिन के हवाले से अगर बताएं आपको तो आज 6 सितंबर है। आज 6 सितंबर पूरे मुल्क पाकिस्तान में यौम दिफाए पाकिस्तान के हवाले से मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाने का मकसद पूरी दुनिया को ये बावर कराना है कि हम अपने मुल्क का दिफा करना जानते हैं। आज हम पाक आर्मी को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, ट्रिब्यूट पेश कर रहे हैं उन तमाम नौजवानों को कि जिनकी खिदमात की वजह से, जिनकी काविशों की वजह से आज भी हमारे मुल्क का जो दिफा है वो बरकरार है। उन तमाम नौजवानों को ट्रिब्यूट पेश करते हैं और आज के दिन को मनाने का मकसद ये भी है कि उन तमाम नौजवानों की खिदमात को सराहना है, उनकी काविशों को सराहना है कि जिनकी वजह से मुल्क का दिफा बरकरार रहता है, मुस्तहकम रहता है, मजबूत रहता है। और वही कौमें तरक्की करती हैं जिनके मुल्क का दिफा मुस्तहकम होता है और मजबूत होता है। तो नाजरीन, आज हम अपने प्रोग्राम में खुसूसी गुफ्तगू करने जा रहे हैं 6 सितंबर के हवाले से। याद करने जा रहे हैं हम 6 सितंबर 1965 की जंग को, माजी के हवाले से भी जानेंगे और करंट सिचुएशन भी आज हम अपने मेहमानों से जानेंगे कि पाक आर्मी की ट्रेनिंग्स के हवाले से भी जानेंगे, पाक आर्मी के किरदार के हवाले से भी जानेंगे। तो आज हमारे इस प्रोग्राम में स्पेशल हमारे मेहमान मौजूद है। सबसे पहले ब्रिगेडियर मोहम्मद सलीम कादिर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? थैंक यू वेरी मच। इन्हीं के साथ आज के दूसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू दी शो। बहुत शुक्रिया। और आज के तीसरे मेहमान मौजूद हैं हमारे पास, रिटायर्ड ब्रिगेडियर साद मोहम्मद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। आप तीनों मेहमानों को मैं अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। नाजरीन, आज हम बात करने जा रहे हैं 6 सितंबर के हवाले से और आज जो है पूरे मुल्क पाकिस्तान में यौम दिफाए पाकिस्तान मिली जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। तो मोहम्मद सलीम साहब, सबसे पहले आपकी जानिब आऊँगी कि आज यौम तजदीद अहद है, आज अहद वफा का दिन है, क्या कहेंगे? थैंक यू वेरी मच मैम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपके और आपके चैनल ने मौका दिया कि यौम दफ़ा के सिलसिले में अपना कुछ इज़हार ख्याल कर सकूँ। जी, मैं आपको बताता चलूँ कि सितंबर का महीना एक ऐसा महीना है, इसके आगाज़ के साथ ही इंसानी रूह, हमारी रूह में एक नई ताज़गी आती है। बेशक। और इसी महीने की बदौलत हमारे खून में एक नया जोश और जज्बा पैदा होता है। बिल्कुल। और ये इस चीज़ की याद दिलाता है कि 6 सितंबर 1965 को पाक फ़ौज ने जो कारनामे सर अंजाम दिए वो आज तक ज़िंदा व ताज़ा हैं। बेशक। और हमारी आने वाली नस्लों के लिए भी वो एक सबक है कि हमारी अफवाज अपनी गयूर अवाम के साथ मिल के दुश्मन को कैसे मुँह तोड़ जवाब दे सकते हैं और अपनी बका की खातिर अपनी जान भी कुर्बान कर सकते हैं। बिल्कुल, बहुत ही जो है ज़बरदस्त बात की है कि कौम और अस्करी क़यादत की अगर हम बात करें तो दोनों जो है वो एक पेज पर हमें नज़र आती हैं। आसिफ हारून साहब, आपकी जानिब आऊँगी, क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि हमारे लिए बाइस फ़ख्र है और यौम इस्तक़लाल है और आज के दिन हमने ये बता दिया कि हम एक ज़िंदा कौम हैं। जी, हम ज़िंदा कौम हैं और ज़िंदा कौम रहेंगे इंशाअल्लाह। और हमारी तारीख़ में ये 6 सितंबर जो है वो एक सुनहरी बाब है हमारी हिस्ट्री का। बिल्कुल। क्योंकि वो जो 1965 की जो जंग थी हमारी इंडिया के साथ, जो कि हमसे 6 गुना बड़ी ताकत थी, रिसोर्सेज में भी, साइज़ में भी, इकनॉमिक पावर भी, मिलिट्री पावर भी, उसको हमने उसके दांत खट्टे किए और उसके जो अज़ाइम थे कि हम यहाँ पाकिस्तान की फ़ौज को जो है तहस नहस कर देंगे और आइंदा के लिए इनको हम खामोश कर देंगे, वो उनके ख्वाब हमने सारे मलियामेट कर दिए और एक सीसा पलाई हुई दीवार की तरह जो है ना पूरी कौम, सिर्फ फ़ौज नहीं पूरी कौम खड़ी हो गई और एक ही नारे के साथ जो है उन्होंने लब्बैक कहा और जो है उनके दांत खट्टे कर दिए। तो ये वो मार्का है, वो बात है जिसकी मिसाल
ملے نہیں ملتی. بالکل ایسا ہی ہے. آپ کی جانب آؤں گی, آپ کے آج کے دن کے حوالے سے کیا خیالات ہیں, کیا جذبات ہیں؟ دیکھیں, ہم جب پی ایم اے پہنچے تو ہمیں ایک بات جو مجھے بالکل ذہن نشین ہو گئی, اور وہ یہ تھا کہ آپ ایک ایسے پیشے میں آئے ہیں جس کے اندر ڈیوٹی 24 گھنٹے ہے. باقی پیشوں میں 24 گھنٹے ڈیوٹی نہیں ہوتی ہے, جس کی تنخواہ آپ کو ملتی ہے وہ چند گھنٹے ہوتے ہیں, اس کی تنخواہ آپ کو ملتی ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ وہ پیشہ ہے جس میں آپ کو اپنی جان کا نذرانہ دینا پڑ سکتا ہے. تو یہ ایسا ہے, اور کوئی پروفیشن ایسا نہیں ہے کہ جس میں سے آپ کو یہ ایکسپیکٹ کیا جائے کہ آپ اپنی جان بھی جو ہے وہ دے دیں. تو جو فوجی ہے, آرم فورسز ہیں پاکستان کی, ان سے یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ ان سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ اس ملک کا دفاع کریں, اور اگر جدھر ضرورت پڑے تو اپنا خون بھی پیش کریں. اور آپ اگر دیکھیں 65 کی جنگ آپ کو دیکھیں, صبح سویرے کوئی 3 بجے قریب دشمن نے یہ حملہ کیا, اچانک حملہ کیا. انہوں نے 2 محاذوں پہ بہت زور لگایا, سیالکوٹ کے محاذ پہ, چونڈا وغیرہ کے اوپر, اور دوسرا لاہور کی طرف تھا. اور میرے خیال میں جو قربانیاں ان سپاہیوں نے اور ان افسروں نے دیں جو اس وقت کھڑے ہوئے تھے وہاں پر, تو اس کی مثال میرے خیال میں ملتی نہیں ہے ملٹری ہسٹری میں. اگر آپ دیکھیں تو اتنی بڑی فوج جو دشمن کی تھی, اس کو انہوں نے جدھر ہمارا سپاہی کھڑا ہوا تھا ادھر ہی ان کو روک دیا. بالکل اپنی جان کی پرواہ نہیں کی, اپنے آرام کی, کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر انہوں نے دشمن کو روک دیا. اور میرے خیال میں یہ جو کوشن اور یہ جو دشمن کو پتہ ہے کہ جی پاکستان کی جو دفاعی افواج ہیں جب تک یہ موجود ہیں پاکستان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. ٹھیک ہے, جو قائد اعظم کا قول ہے کہ پاکستان رہے گا, آخر تک رہے گا. اور ابھی بھی آپ دیکھ لیں کہ اس خطے میں کہ جو کچھ ہو رہا ہے, اور میں اور آپ ادھر ایسے بیٹھے ہوئے آرام سے, گھر بھی چلے جائیں گے, کوئی راستے میں کوئی ہوگا نہیں کہ جو بندوق نکال کے ہمیں مار دے گا. یہ بھی میرے خیال میں یہ پاکستان کی آرم فورسز ہیں جنہوں نے ہمیں یہ سیف انوائرمنٹ دیا ہوا ہے کہ جس میں ہم رات کو بھی 2 بجے بھی نکل سکتے ہیں, رات کو 3 بجے بھی نکل سکتے ہیں. ہمیں کوئی خوف خطر نہیں ہے. دہشت گردی کو ہم نے ختم کر دیا ہے. قربانیاں بہت دی ہیں لیکن دہشت گردی کو بھی ختم کیا ہے. بالکل, ہماری آرمڈ فورسز کی وجہ سے جو ہے ہم آج جو ہے وہ سکون کے ساتھ رات کو بھی سوتے ہیں, دن میں بھی نکلتے ہیں, رات کو کسی بھی وقت ہم باہر نکل سکتے ہیں. وہ ہماری پاک آرمڈ فورسز ہی ہیں جن کی وجہ سے ہم سکون کی زندگی جو ہے وہ گزارے ہیں. سعد محمد صاحب, آپ کی جانب آنا چاہوں گی کہ اگر 1965 کی جنگ میں ہم بات کریں پاک فوج کی, تو اس نے جو ہے وہ منہ توڑ جواب دیا دشمن کو, تو وہاں پہ بہادری کے بھی جو ہے وہ بہت ساری داستانیں جب رقم ہوئی ہیں. تو میں جاننا چاہوں گی کہ تھوڑا سا آپ 6 ستمبر 1965 کی جنگ کے دن کے حوالے سے تھوڑا سا منظر پیش کریں. میڈم, 6 سپٹمبر کے حوالے سے جیسا کہ بہت سے لوگوں کو پتہ ہے, بالکل یہ جنگ بیسیکلی کشمیر سے شروع ہوئی تھی. بالکل, جہاں پہ پاکستان آرمی کا آپریشن بہت کامیابی سے چل رہا تھا. تو اس وقت انڈیا نے سوچا کہ کیوں نہ انٹرنیشنل بارڈر پہ بھی جارحیت کی جائے, تاکہ پاکستانی فوج کا جو زور کشمیر میں لگ رہا ہے اور جو ان کو وہاں پہ فتح مل رہی ہے اس کو کم کیا جا سکے. اس کے ساتھ ہی انہوں نے, جس طرح بریگیڈیئر سعد نے بتایا, بات کی کہ انہوں نے چونڈا میں بہت زور لگایا. جب وہ سیالکوٹ کی طرف بڑھے تو چونڈا میں اتنی بڑی ٹینکوں کی لڑائی ہوئی جس کی ہسٹری میں, تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. اور وہاں پہ پاک فوج کے جوانوں نے عوام کی مدد کے ساتھ صحیح اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور ٹینکوں کے نیچے لیٹ کر ان ٹینکس کو تباہ کیا. ان ٹینکس کو تباہ کے ساتھ محمد صاحب معذرت کے ساتھ ایک بریک کی جانب جانا ہے. بریک سے واپس آ کے یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس.
बैक नाजरीन, आज हम 6 सितंबर 1965 की जंग को याद कर रहे हैं और आज 6 सितंबर को पूरे पाकिस्तान में जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। हमारे पास आज पैनल में मौजूद हैं मोहम्मद सलीम कादिर साहब, ब्रिगेडियर हैं, और इन्हीं के साथ हमारे पास रिटायर्ड ब्रिगेडियर जो हैं वो साद मोहम्मद साहब भी मौजूद हैं और ब्रिगेडियर आसिफ हारून साहब भी मौजूद हैं। और आज 6 सितंबर के हवाले से जो है वो हमारी गुफ्तगू जारी है। सलीम साहब, मैं चाहूँगी आप ही अपनी बात को जो है वो कंप्लीट कीजिए। जैसा कि मैं बात कर रहा था चुवेंडा का, तो चुवेंडा के महाज पे पाकिस्तान फौज ने वो कारनामे सर अंजाम दिए जिसकी मिसाल नहीं मिलती। बेशक इतनी बड़ी टैंक की फौज को रोकना किसी आम फौज के बस में नहीं था। बेशक। लेकिन पाकिस्तान आर्मी के जांबाज जवानों ने जानों के नजराने पेश किए, बिल्कुल, टैंक्स के नीचे लेटे, दुश्मन के टैंक्स को तबाह किया और चुवेंडा को दुश्मन के जहाज़ों का, दुश्मन के टैंक्स का कब्रिस्तान बना दिया। इसके साथ साथ अगर आप देखें लाहौर के बॉर्डर पे, जहाँ पे मेजर राजा अजीज़ भट्टी शहीद ने अपनी पलटन के साथ बेदर्दी से, बेजिगरी के साथ दफा किया, वहाँ पे दुश्मन को 1 इंच आगे बढ़ने का मौका फराहम नहीं किया। बिल्कुल। इसी के साथ ही अगर आप नीचे जाएं सुलेमानकी में, सुलेमानकी फाजिलका सेक्टर हो या कसूर खेमकरन सेक्टर हो जी, या नीचे राजस्थानी सेक्टर हो, और इसके नीचे चले जाएं तो खोखरा पार मुन्नाबौ सेक्टर हो या रन ऑफ कच्छ हो, हर जगह पे पाकिस्तानी फ़ौज ने दुश्मन के दांत खट्टे किए और दुश्मन के कई जगहों पे दुश्मन के इलाके में घुस के उसे मारा। और ये वो मिसाल है कि जो आके लाहौर में जिमखाना में शाम की चाय पीना चाहते थे, उसके बदले में दुश्मन ने उनके घर में, उनके इलाके में घुस के कब्जा करके उनको मुंह तोड़ जवाब दिया कि आप हमारे घर में दाखिल नहीं हो सकते, बल्कि हम में अल्लाह ताला के फजल करम से इतनी सलाहियत है कि हम आपके घर में घुस के आपको मार सकते हैं। सही, इतनी सलाहियत है कि हम दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। आसिफ हारून साहब, आपकी जानिब आऊँगी। रिवायती दुश्मन ने पाकिस्तान पर अचानक हमला किया था, फिर भी हमारी जो सरहदों के मुहाफिज हैं उन्होंने मुंह तोड़ जवाब दिया था। वो क्या जज्बा था कि जिसने अपने से 2 गुना बढ़कर जो दुश्मन है उसका जवाब दिया? जी, इससे पहले कि मैं आपकी इस बात का जवाब दूँ, हमें थोड़ा सा मालूम करना चाहिए कि आखिर ये उसने क्यों इस तरह अचानकपन हमला किया, रात के अंधेरे में किया, बगैर अनाउंस किए हुए किया, जो कि एक बड़ी जो है ना एक अगेंस्ट दी मॉरल्स है, तो ऐसे होता नहीं है। और ख़ासकर जबकि इतनी बड़ी ताकत हो, उसको इतना घमंड हो, तो वो क्यों रात की तारीकी में इस तरह की जो है वो कार्रवाई करेगा। तो सबसे पहली तो बात हमें जो समझनी चाहिए कि जब पाकिस्तान और इंडिया बना, इंडिपेंडेंस हासिल की, तो इंडिया ने पाकिस्तान की को एक्सेप्ट ही नहीं किया, उसकी एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट ही नहीं किया। और वो दिन और आज का दिन वो जो है दिन रात कॉन्स्पिरेसीज जो है वो हैच करता है कि मैं किसी तरह इसको तोड़ दूं या इसको मैं क्लाइंट स्टेट बना दूं। और उसके साथ ही फिर आप देखें कि अगस्त 47 में हमारी जो है ना पार्टीशन हुई और अक्टूबर उसी साल जो है उन्होंने हमला किया और कश्मीर के ऊपर उन्होंने कोशिश की कि तमाम कश्मीर वो ले ले। वो और बात है कि हमने जो है ना आज़ाद कश्मीर हमने उनसे छुड़वा लिया। लेकिन वो दिन और आज का दिन जो नेहरू ने जो प्लेज किया था कि हम उनको राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन देंगे, वो नहीं दिया। और ये एक बोन ऑफ कंटेंशन बना जो कि आज तक हमारी इंटेग्निज्म जो है वो ख़त्म नहीं हो रही। तो फिर आपने देखा कि 62 में जो है इंडिया ने बहुत बड़ी हज़ीमत उठाई बॉर्डर कॉन्फ्लिक्ट में चाइना के साथ। तो वो उस हसीमत को मिटाने के लिए वो कुछ चाहता था कि मैं दोबारा अपनी प्रेस्टीज को मैं रिस्टोर करूं। तो एक तो उसने ये कि वहाँ पर अगस्तला कंस्पिरेसी 63 में की, फिर उसने यहाँ पर रन ऑफ कच्छ में जो है ना एक फ्रंट खोला और यहाँ कोशिश की कि मैं कुछ चंक जो है वहाँ ले लूँ। वहाँ इसको बहुत बुरी तरह मार पड़ गई। फिर उसने कोशिश की आज़ाद कश्मीर में कुछ पोस्टें लेने की। तो ये तमाम चीज़ों को देखते हुए हमने उस वक़्त ये समझा कि जो सर्कमस्टांसेस हैं हमारे लिए अच्छे हैं कि ये कश्मीर हम आज़ाद कराएं, जो कि वो टॉक्स के ज़रिए वो कभी भी नहीं करेगा, ना यूएन जो है वो कभी करेगा। इसमें भुट्टो साहब जो हैं और जनरल अख्तर अली मलिक जो 12 डिवीज़न है वो इसमें मेन स्पोक्स पर्सन थे, जो कि बड़े दलाइल के साथ वो ये कह रहे थे कि अगर हमने उनको और दिया तो जिस तरीके से उनको असला दोनों तरफ से मिल रहा है
इंडस्ट्री फलाना, तो ये 8 to 1 सिक्योरिटी हो जाएगी और फिर चला जाएगा। अब तक कम से कम अच्छे हैं। इस लिहाज से हमने ऑपरेशन जिब्राल्टर लॉन्च किया अगस्त में, जो कि किसी वजूहात की वजह से जो नाकाम हुआ, और सबसे बड़ी वजह यह थी कि वहाँ के कश्मीरियों ने जो है ना उनको डिस्क्लोज करा दिया। फिर हमारा यहाँ पे मैं एक चीज़ ज़रूर ऐड करूँगा कि ऑपरेशन जिब्राल्टर में अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान फ़ौज को बहुत सी कामयाबियाँ नसीब हुई। हम तकरीबन हम 80 से 1600 मील अंदर दाखिल हो गए हुए थे। हमारे कमांडो वहाँ ड्रॉप हो गए थे, लेकिन हमारा जो मेन ट्रम्प कार्ड जो था वो ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम था, जो तभी सेक्टर से हुआ। वहाँ पर फिर हमसे कुछ थोड़ी सी नालायकी हो गई, चेंज ऑफ कमांड हुआ, 36 घंटे हमने किए। वरना अगर हम अखनूर पहुँचते, राजौरी को थ्रेट करते, वो ये 6 सितंबर को अटैक ही ना कर सकता, वो कटअप हो जाती उसकी। तो इन सर्कमस्टांसेस के साथ फिर उन्होंने कहा कि हमने अभी इनकी तहस नहस करनी है, और हमने फिर 5-6 सितंबर की रात को हमने अचानक हमला करना है। और उन्होंने एक बहुत बेहतरीन एक अपना मास्टर प्लान बनाया, और वो अगर आप देखें तो ये एक आम फौज उसको देख नहीं सकती। एक तो अचानकपन था, ये है कि उन्होंने जिस तरीके से 2 तरफा अटैक किया लाहौर के ऊपर, तो वो ये समझते थे कि मेन अटैक यहीं आ गया, और फिर हार्ट ऑफ दी पंजाब और सारा जो है वही लाहौर ही था, वो 2 तरफा है। तो अब उनके जो असॉल्ट को, इतनी बड़ी असॉल्ट जो थी, एक डिवीजन एक तरफ से एक दूसरा, एक तरफ एक कंपनी थी मेजर अजीज भट्टी की और मेजर शफकत की दूसरी, अड्यारा और BRP में, इन्होंने उनके दोनों डिवीजन्स के इनिशियल ब्लंट्स को जो अटैक किया, और फिर हमने रिपोस्ट किया खेमकरन में। फिर उनका मेन अटैक जो है वो आया इन सियालकोट सेक्टर, जो कि 10 सितंबर तक तो हमें पता ही नहीं था कि उनकी आर्मड डिवीजन जो है वो कहाँ थी। वो तो ये वहाँ की वो 25 कैवलरी थी, उन्होंने उनका कोई DR पकड़ा और एक नक्शा पता चला। तो इन तमाम चीज़ों के बावजूद भी जो हमारी मेन जंग जो हुई वो चवंडा के बैटल में हुई, जो कि वो तारीख की सबसे बड़ी जो टैंकों की जो जंग थी वो चवंडा में हुई। और वहाँ पर जो है ना, वो कहते हैं ना, तन मन की बाजी हमने लगा दी, और वो कमाल दिखाया कि जो वो इंडिया भी आज तक हैरान है कि हमने कैसे किया। और उसके ऊपर हमारी एयरफोर्स ने जो कमाल किया कि एयर सिक्योरिटी अचीव कर ली। ठीक है ना, उनकी तो बहुत ज़्यादा एयर पावर थी, उनके पास बहुत ज़्यादा जहाज़ थे, लेकिन वो खासकर जो सरगोदा के ऊपर, जो आपको पता है कि 6 जहाज़ जो है ना कुछ सेकंड में जो है ना वो गिरा दिया था उन्होंने। तो वो सब चीज़ों को मिला के हमने उनका जो है एक किस्म का ग्रेवयार्ड बना दिया चवंडा में। उसके बाद उनमें सकत नहीं थी, और जब हमारी वन आर्मर्ड डिवीजन जो खेमकरन में थी वो यहाँ पर आ गई सियालकोट सेक्टर में, तो हमारा स्ट्रेटेजिक ओरिएंटेशन और जो है हमारी तरफ आ गया। हम एक पोजीशन में थे कि हम काउंटर ऑफेंसिव लॉन्च कर सकते थे, और वो नहीं कर सकते थे। तो इस लिहाज से हमने जो है ना जंग की बाजी वहाँ की, और वो मजबूर हुए सीज फायर कहने के लिए। सही, बहुत ही आसिफ अरुण साहब खूबसूरती से जो है उन्होंने पूरा जो है वो तारीख का मंजर पेश किया है। साद मोहम्मद साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी कि उन दिनों ज़राए अबलाग और इतलात भी महदूद थे, जबकि ना होने के बराबर थे। उससे 17 रोज़ जंग में जो है वो क्या मुश्किलात पेश आई, उस हवाले से थोड़ा सा बताइएगा। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको इसका पेश कर दूं कि हिंदुस्तान जो है वो हमारे साथ उसके 2 बड़े मसाइल हैं जी। एक कश्मीर का मसला है और एक उसकी बालादस्ती का मसला है, हेजमनी जो उसकी है वो। कश्मीर का मसला मैं आपको गारंटी देता हूँ, अगर आप हल भी कर दें ना, आपके राइवल रहेगा इंडिया, क्योंकि वो हेजमनी चाहता है, वो बालादस्ती चाहता है। वो समझता है कि आप श्रीलंका बन जाएं, मालदीव बन जाएं, नेपाल बन जाएं, तो आप बनने के लिए आज तैयार हो जाएं तो आपके सारे ताल्लुकात ख़त्म हो जाए, ठीक हो जाएंगे। तो हमने, पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जनूबी एशिया में जो हिंदुस्तान की बालादस्ती को कबूल नहीं करता है। तो जब ये कबूल नहीं करेगा और कश्मीर का मसला जो है वो बीच में रहेगा, तो हमारी जंगें होती रहेंगी, इसको कोई गारंटी नहीं कर सकता। अभी खौफनाक से खौफनाक सतह तक भी जा सकते हैं। बिल्कुल। साद मोहम्मद साहब, माजरत के साथ एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, और ब्रेक से वापस आके यहीं से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिएगा।
सवेरा में आप सबको एक बार फिर कहेंगे खुश आमदीद। 6 सितंबर के हवाले से गुफ्तगू जारी है और तारीखी मंजर जो है वो भी पेश किया जा रहा है। माजी के हवाले से भी जाना जा रहा है कि 6 सितंबर 1965 की जंग को भी याद किया जा रहा है। साद मोहम्मद साहब, आप ही की जानिब आऊँगी, काइंडली प्लीज़ बात को जो है मुकम्मल कीजिए। तो वो जो है आपने 348 में अगर आप देख लें या 65 की देख लें या कारगिल की लड़ाई देख लें, ये तीनों जो है कश्मीर की वजह से हुई हैं। तो ये कश्मीर एक फ्लैश पॉइंट हमारा जो है हिंदुस्तान के साथ रहेगा और ये बहुत ही ख़तरनाक है और आइंदा भी आपको कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि जिस जुल्म सितम का एक बाज़ार उन्होंने गर्म किया हुआ है कश्मीर में। आपने कल देखा अली गिलानी साहब 92 साल के एक बुज़ुर्ग आदमी थे, उनको उनकी तदफीन जो है वो भी उन्होंने मतलब है कि किसी को इजाज़त नहीं दी कि उसमें जाए। तो इस किस्म के फ्लैश पॉइंट्स जो है ना, और ये ख़तरात रहेंगे। अभी सन 65 में हमारी मुश्किलात सबसे पहले तो ब्रिगेडियर हारून ने बता दिया है कि वो हमसे 6 गुना बड़ा था, उसके रिसोर्सेज हमसे ज़्यादा थे, उसको 2 तरफ से जो है इमदाद मिल रही थी। वेस्ट भी दे रहा था, सोवियत यूनियन भी, ईस्ट जो है वो भी उनको इमदाद दे रहा था। वो हर चीज़ में हमसे सुपीरियर थे। बिल्कुल नंबर्स में आप देख लें, रिसोर्सेज में आप देख लें, तमाम। हम ज़मीन पे जैसे अभी वो ने जिक्र किया कि जी एक कंपनी थी बर्की के ऊपर, और ऊपर से उनका पूरा एक ब्रिगेड था जो बर्की के सामने खड़ा हुआ था, और अजीज़ भट्टी साहब थे कि जो बिल्कुल उन्होंने उनको किसी को क्रॉस करने नहीं दिया। इस तरह अगर आप चले जाएँ बाटापुर के पास, आप चले जाएँ, उधर भी जो है एक कंपनी जो थी वो उनको रोके हुए थी। ये लोगों की जो कुर्बानी है, और पाकिस्तान ने सुपीरियॉरिटी किस चीज़ में दिखाई? पाकिस्तान ने सुपीरियॉरिटी दिखाई ट्रेनिंग में और लीडरशिप में। इन 2 चीज़ों में हमने सुपीरियॉरिटी दिखाई और उसने जंग के मैदान में हमें कामयाबी दी, अगर आप देख रहे हैं। बाकी हर जंग में कोई ना कोई मतलब है कि कमज़ोरियाँ भी होती हैं, मिस्टेक्स वगैरह भी होती हैं, ब्लंडर्स वगैरह भी होते हैं, जिसका हारून ने जिक्र किया है। और अगर हम थोड़ा सा जो है अखनूर जो था सिर्फ 4 मील रह गया था। 5 सितंबर की शाम को देवीपुर पे 2 हमारे टैंक यूनिट्स पहुंच गई थी। सही। एक पुश था, अगर हम चले जाते तो कश्मीर चला गया था हिंदुस्तान। हम चनाब ब्रिजेस पे पहुंच जाते और कश्मीर कट ऑफ हो जाता। लेकिन चलें, अभी ये तारीख है, उसको हम डिबेट करते रहेंगे। लेकिन जब इन्होंने हमला किया अक्रॉस द इंटरनेशनल बॉर्डर, तो मेरे ख्याल में उसमें पाकिस्तान आर्म फोर्सेस ने जो कमालात दिखाए, कई मोज़े मैं दूंगा कि कई बीच में मोज़े हो रहे। आप एक ब्रिगेड के सामने एक कंपनी कुछ भी नहीं है, वो 100 बंदा है और वो 3000 बंदा है। 100 और 3000 का भी आप मुकाबला जो है वो आप उसको देख सकते हैं। आप पाकिस्तान एयरफोर्स को देख लेंगे किस तरीके से उन्होंने हवा मतलब है कि एयर को डोमिनेट किया। उन्होंने इंडियन एयरफोर्स जो थी कुछ दिनों के बाद वो घबराते थे, आते हुए घबराते थे। पाकिस्तान नेवी ने मेरे ख्याल में नॉर्थ अरेबियन सी को डोमिनेट किया। इंडिया की जरूरत नहीं हुई कि वो अपने हार्बर से बाहर अपनी नेवी को निकाल सके। हालांकि ये गए, उन्होंने दवारका के ऊपर फायरिंग भी की, लेकिन फिर भी आगे से कोई जवाब नहीं आया। तो ये मेरे ख्याल में जो पाकिस्तान आर्म फोर्स की ये तारीख है, ये मेरे ख्याल में काबिल फ़ख्र है कि तीनों मुसल्लह अफ़वाज ने लड़ाई के मैदान में अपने आप को मनवाया। सही, अपने आप को मनवाया। मोहम्मद सलीम साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी कि दुश्मन की जानिब से जो है वो एक दावा किया गया था कि जी सुबह जो है वो हम लाहौर के जुम खाने में चाय पियेंगे, तो ये उनका एक दावा था। तो किस तरह से जो है पाक फ़ौज ने इस दावे को झूठा साबित किया? जैसे कि ये बातचीत चल रही है, दुश्मन की तादाद, उनके पास असले की तादाद, इन तमाम चीज़ों के पेश नज़र उनको उम्मीद थी कि हमारे पास इतनी सुपीरियरिटी है कि हम पाकिस्तान आर्मी को रोनते हुए लाहौर में दाखिल हो जाएंगे और शाम की चाय पी सकेंगे। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि हमारे मुल्क की तख्लीक इस्लाम के नाम पे हुई है। बेशक हमारे पास असलहे की कमी भी है, तो जज्बे की कमी नहीं। बेशक। और इस जज्बे की कमी हर जगह पे देखने में आई, सिर्फ लाहौर के बॉर्डर पे नहीं आई। आप जिस बॉर्डर का भी तज्जिया करें, बेशक वो कश्मीर हो, सियालकोट हो, लाहौर हो या नीचे रन ऑफ कच्छ हो, जिधर भी जाएं आप, हर मकाम पे हमारी अफवाज जिनके पीछे हमारी अवाम खड़ी थी, उन्होंने ऐसा जज्बे का मुजाहरा किया कि दुश्मन की इस चाल को वापस लौटा दिया उन्हीं की तरफ। बिल्कुल। आपको एक मैं मिसाल की चीज़ बताता हूँ। रिसोर्सेज बेशक हमारे पास कम थे, लेकिन जज्बे के साथ साथ अवाम का चूँकि साथ था,
تو ہمارے بہت سے ایسے ڈیپو جہاں پہ راشنز تھے جی آگے فارورڈ ڈمپنگ ہوتی ہے جنگ کے دوران تاکہ افواج کو زندہ رہنے کے لیے سانس لینے کے لیے کم از کم اتنی خوراک ملے کہ وہ لڑ سکے. جی 1965 کی جنگ میں لاہور سیکٹر میں میں نے چونکہ بعد میں ایک ٹینیور گزارا ہے اس کی بھی میں تذکرہ بعد میں کرتا ہوں. مجھے مسالے ملی ہیں کہ وہاں پہ ہمارے جو راشن کے ڈیپوز تھے ان کے تالے کھولنے کی ہمیں ضرورت پیش نہیں آئی. اچھا پاکستان کی عوام علاقے کی عوام خود کھانے پکا کے بارڈرز تک لے کے جاتے تھے, ہمارے جوانوں کو دیتے تھے کہ آپ لڑو ہم آپ کے ساتھ پیچھے کھڑے ہیں. اسی طرح 2008 میں ہمارا اور انڈیا کا سٹینڈ آف تھا. میں اس وقت لاہور سیکٹر میں ہی اس سے تھوڑا سا ساؤتھ پہ سلیمان کی میں تھا. وہاں پہ میں نے لوگوں کا جذبہ دیکھا اور وہی جذبہ تھا جو 1965 میں لوگوں میں تھا. لوگوں نے ہمیں خود کہا کہ آپ صاحب جنگ لڑیں, دشمن کو نہ صرف روکیں بلکہ ان کے گھر میں داخل ہوں, پیچھے کی فکر مت کریں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. صحیح. ہم آپ کو پیچھے سے جو سپورٹ چاہیے ہوگی کسی بھی قسم کی وہ دیں گے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی بھی قوم کے لیے یا کسی بھی ملک کی فوج کے لیے اکیلے جنگ لڑنا شاید ممکن نہیں ہے. بالکل. اگر اکیلے جنگ لڑنا ممکن ہوتا تو حالیہ دور میں فوج کے سر پہ جیتنا ہوتا تو افغانستان میں سپر پاور اور نیٹو فورسز جیت چکی ہوتی. جب تک آپ کے ساتھ پیچھے عوام ساتھ نہیں کھڑی, آپ کے حوصلے نہیں بڑھاتی, آپ اس وقت تک کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتے. بالکل. آصف ہارون صاحب, ساتھ ہی ساتھ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ نہر بی آر پر جو واقعات پیش آئے اس میں جو بہت ساری داستانیں ہیں وہ رقم ہوئی, اس پر کچھ روشنی ڈالیے. نہر بی آر پر. جی بی آر بی میں دیکھیں نا, سب سے جو مین مارکا جو تھا وہ تو میجر عزیز بھٹی کا تھا, جو کہ جب یہ جنگ شروع ہوئی آدھی رات کو, اور جب یہ اطلاع ملی تو عام یونٹیں جو تھی اس وقت اپنے صبح پیٹی کر رہی تھیں. یہ اتفاق تھا کہ انہوں نے ایک ایک کمپنی آگے جو ہے وہاں بھیج دی تھی اور وہ وہاں آلریڈی ڈپلائڈ تھی. تو انہوں نے جو ہے وہ سارا پھر وہ کارروائی کی, اور پھر وہ وہاں سے جس طریقے سے انہوں نے ٹینکس آگے لے کے آئے, آرٹلری آگے لے کے گئے, جس طریقے سے وہ یہ شیلنگ کر رہے تھے, تو وہ تو اس وقت تو وہاں پر کھڑا ہونا ہی جو ہے نا ایک محال تھا. اور پھر ایک کمپنی کی اسٹرینتھ یہ تو نہیں ہے کہ کمپنی اکٹھی ہوتی ہے, اور وہ خاص کر ایک کینال جو ہے لینئر فیشن, وہ تو آپ کی بہت ایک براڈ فرنٹ کے اوپر یہ پھیلی ہوتی ہے, اور اس میں وہ کوئی بھی آپ ایک پوائنٹ جو ہے آپ یہ چن سکتے ہیں اور پینیٹریشن کر سکتے ہیں, بڑا آسان ہوتا ہے. تو ان کو ایک سنبھالنا, ان میں ایک جذبہ دینا, اور پھر عزیز بھٹی صاحب جو ہیں وہ وہاں سے ہلے نہیں. ان کو کئی دفعہ بلایا گیا ادھر پیچھے بریگیڈ کوارٹر میں, یہ پھر وہاں سے وہاں نہیں جاتے تھے کہ میں جاؤں گا تو پھر ان کا کیا بنے گا. وہ ہر جگہ پہ خود دوربین لے کے, اور وہ آرٹلری فائر ایز این آبزرور وہ آرٹلری فائر وہاں پھینکا رہے تھے اور یہ سارا کر رہے تھے. تو یہ جو ہے ایک ایسی ایک عام بات یہ نہیں تھی کہ آپ سامنے دیکھیں کہ ایک اچانک کسی نے حملہ کر دیا ہو, اتنی بڑی فوج ہو, آپ ایک اکیلی ایک وہاں کی یہ کمپنی ہے اور وہ لڑ رہی ہے. تو اس کے لیے ایک بہت ایک جذبہ ہونے کی ضرورت ہے, اور ایک جو ہے نا ایک شیر کا ایک گردہ اور دل چاہیے. صحیح, شیر کا ایک گردہ اور دل چاہیے, جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہماری پاک آرمڈ فورسز کے پاس ہے, جو ملک کے دفاع کے لیے ہر وقت پرعزم ہیں. ناظرین, ایک بریک کی جانے پڑیں گے اور بریک سے واپس آ کے یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. خوش آمدید ناظرین. آج 6 ستمبر کو ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے, اور آج ہم سلام پیش کرتے ہیں ان ماؤں کو کہ جو اپنے ہاتھوں سے اپنے بچوں کو تیار کر کے ملک کے دفاع کے لیے بھیجتی ہیں, جن کو یہ پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ان کا بچہ واپس آئے گا یا نہیں آئے گا. ان تمام ماؤں کے جذبوں کو سلام پیش کرتے ہیں. سعد محمد صاحب, آپ کی جانب آؤں گی کہ کیا وہ جذبہ جو 1965 کی جنگ میں تھا
کہ جو دشمن کو منہ توڑ جواب دینے والا تھا، آج کے نوجوانوں میں آپ کیا اس جذبے کو پاتے ہیں؟ جی بالکل میں پاتا ہوں، مجھے کوئی اس میں شک نہیں ہے۔ میرے خیال میں جو ابھی ہم نے جنگ لڑی ہے دہشت گردی کے خلاف، اس میں میرے خیال میں سن 65 کی لڑائی سے زیادہ قربانی جو ہے ہم نے دی ہے۔ یہ ابھی یہ جتنے بھی ینگ آفیسرز اور سولجرز ہمارے جو انہوں نے لڑائی جس طریقے سے لڑی اور جس بہادری سے لڑی ہے، اور جس بہادری سے ان کے جو نیکسٹ آف کن ہیں، چاہے ان کی فیملیز ہیں، جس طرح وہ کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح وہ بات چیت کرتے ہیں، میرے خیال میں یہ بھی بہت قابل فخر ہے۔ اور جس قوم میں میرے خیال میں ایسے لوگ موجود ہوں کہ جو اس کے اوپر پرواہ نہیں کرتے ہیں کہ کتنا خون بھی جائے ملک کے دفاع کے لیے، وہ ثابت قدم رہتے ہیں، تو میرے خیال میں اس قوم کو کون شکست دے گا؟ ابھی بھی آپ کی جو قوم ہے آپ کے سولجرز کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، اس وقت بھی کھڑی ہوئی تھی، ابھی بھی کھڑی ہے۔ میں 2-3 دفعہ میری سروس میں ایسکیلیشنز ہوئی ہیں ہندوستان کے ساتھ، ہم بارڈر پہ گئے ہیں، جس طرح لوگوں نے ہماری مطلب ہے کہ پذیرائی کی ہے، ہم ادھر گئے ہیں، اور جس طریقے سے انہیں سہولیات ہم اپنی پیش کی، جو بھی ان کے لوگوں کی اپنے لیول کے اوپر تھیں وہ انہوں نے سامنے رکھی۔ ابھی آپ دیکھ لیں جو مغربی سرحد کے اوپر جو لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، پوری پاپولیشن جو ہے دہشت گردوں کو صاف کرنے کے لیے باہر نکلی، سوات میں آپ دیکھ لیں، وزیرستان میں دیکھ لیں، ان لوگوں نے ساروں نے برداشت کیا ہے، کسی نے اس کے اوپر اف نہیں کی ہے۔ اس میں مشکلات تھیں، مشکلات ہوتی ہیں جنگ میں، تباہی ہوتی ہے جنگ میں، لیکن آپ نے ثابت قدم رہنا ہے۔ میرے خیال میں یہ پاکستان ثابت قدم رہنا چاہے وہ بہت ضروری ہے۔ آصف ہارون صاحب آپ کی جانب آؤں گی کہ جب بھی پاکستان پر کڑا وقت آیا ہے، پاک فوج نے جو ہے وہ ڈٹ کر اس کا مقابلہ کیا ہے اور اپنی جانیں بھی قربان کی ہیں، اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے سے بھی نہیں ڈرے۔ یہ جو جذبہ ہے یہ ٹریننگ سے آتا ہے یا یہ ہماری گھٹی میں شامل ہے؟ دیکھیں ایک بات میں یہاں پر ذرا واضح کروں کہ 65 وار میں جب انڈیا کا غرور مٹی میں مل گیا تو ان کو کم از کم ایک بات سمجھ آ گئی کہ پاکستان کو زور بازو سے گرا نہیں سکتے ہم، بالکل، تو اب ہمیں کچھ اور ترکیب جو ہے نا ڈھونڈنی پڑے گی۔ تو اس وجہ سے پھر اس نے کوورٹ وار کی طرف توجہ دینی شروع کر دی، اور وہ اس نے جو ہے نا مشرقی پاکستان کو پہلے میں ٹارگٹ بنایا، اور وہاں پر اس نے ایک جس طریقے سے وہ جنگ جیتی، اس کو تو میں جنگ نہیں کہتا، ون سائیڈڈ ایکسرسائز تھی، اس کے بعد ہم کبھی اور بات کریں گے۔ تو وہ چیز آج تک جاری و ساری ہے۔ وہ ابھی زیادہ جو ہے اس وقت پرائرٹی جو وہ دے رہے ہیں وہ کوورٹ وار اور ہائبرڈ وار کو دے رہے ہیں، کہ اندر جو ہے دشمن کو جو ہے نا خلفشار پیدا کرو، ان کو کمزور کرو، آپس میں ایتھنک سیکٹیرین لائنز پہ ڈیوائیڈ کرو، آپس میں لڑا دو، اور جب پھر ہم ان سے لڑیں تو یہ بالکل کمزور اور ناکارہ ہو چکے ہوں۔ تو یہی اسٹریٹجی انہوں نے 2001 میں جب وہاں قبضہ ہوا افغانستان پہ، تو پھر جو پاکستان جو ایک نشانہ تھا مین، اور جس کے لیے انڈیا کو انہوں نے سب سے آگے چیمپئن بنایا اس کا، تو اس نے یہی کام شروع کیا، اس نے پراکسی وار شروع کی، اور وہ پراکسی وار میں جیسے برگیڈیئر صاحب نے بھی صحیح کہا کہ تمام جتنی ہماری جنگیں اور کانفلکٹس کو اگر ملا لیں تو اتنی کیجولٹی ہماری ان میں نہیں ہوئی جتنی اس میں ہوئی ہے، اور اصولاً تو اتنی زیادہ 80,000 اگر ہمارے شہید ہو جائیں اور اس سے 2 گنا زیادہ زخمی ہو جائیں، کوئی فیملی ایسی نہ ہو جہاں پہ کوئی زخمی یا شہید نہ ہوا ہو، تو وہ تو ویسے ہی ہل جاتی ہے ایک پوری نیشن۔ تو کیا وجہ ہے کہ یہ نیشن میں کوئی فرق ہی نہیں آیا، نہ فوج میں آیا نہ لوگوں کے جذبے میں آیا۔ تو اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے اندر اللہ کے فضل سے ایمانی جذبہ موجود تھا اور آج بھی ہے، اور یہ تمام تر انہوں نے جو یہ کوششیں جو کی ہیں وہ ناکام ہو گئی ہیں۔ اس کا جو ہے ان کو وہ خود جو ہے وہاں پر آج ڈیفیٹ ہوئے، اور ان کو منہ چھپانے کے لیے کوئی جگہ نہیں مل رہی۔ امریکہ چلا گیا، انڈیا کے لیے وہاں کوئی جگہ نہیں رہی، اور اب وہ کہہ رہا ہے کہ جی میں اب کیا کروں، میں اتنا پیسہ میں نے وہاں لگایا وہ غرق ہو گیا۔ امریکہ رو رہا ہے کہ میں نے جو ہے نا پتنی $2.3 ٹریلین وہاں ڈبو دیے، کچھ نہیں ہوا۔ تو یہی ساری وجہ ہے کہ آپ نے جہاں کانسنٹریٹ کرنا تھا آن دی انٹینجیبلس، آپ سارا زور دیتے رہے ٹینجیبلس پہ کہ میرے پاس
इतनी बड़ी मैंने फौज बना ली, मैंने उनके 300,000 ट्रेन कर दिए, मैंने ये वेपन दे दिए, फलाना दे दिए। इंटेंजिबल्स पे तो कोई जोर नहीं दिया, उनकी मोटिवेशन पे कोई जोर नहीं दिया, उनके जज्बात, जहाद, ये सारा तो कोई नहीं किया, ना ही उनके पास कोई कॉज था। तो यहाँ जैसे कि पहले अभी बात हो चुकी है कि ये जो हमें आज इस पाकिस्तान में जो कौम एक खड़ी हुई है और ज़्यादा मजबूत है, और मैं इस चीज़ की तायीद करता हूँ कि आज की जो फ़ौज है बदन पहले के हद से ज़्यादा ताकतवर है। सही, क्योंकि इसमें सिर्फ टेंजिबल्स नहीं कि आज हम न्यूक्लियर पैरिटी भी है हमारे पास और कन्वेंशनल पावर भी है हमारे पास, टेक्निकल स्किल भी है, हमारा 65% यूथ है हमारे पास, हमारी न्यूक्लियर पैरिटी उनके साथ अचीव है। साथ ये है कि ये जो 20 साल जो तजर्बा हमने ग्राउंड के ऊपर लिया है, ये किसी और मुल्क ने नहीं लिया। और जो वॉर ऑन टेरर में 48 मुल्क बशमूल जो है अमेरिका के वो हार गया, वो कुछ नहीं कर सका, हमने फतह हासिल की। और वो भी कैसे फतह की? उन प्रॉक्सीज के खिलाफ जिनको फंड भी वो कर रहा था, एड भी वो कर रहा था, इक्विप भी वो कर रहा था, उनको सबको हमने यहाँ से मार दो। सही। और जो है वो गुफ्तगू 6 सितंबर के हवाले से जारी है और हमारे तमाम मेहमान जो हैं वो बहुत ही खूबसूरती से जो है वो तमाम डिस्कशन को जारी रखे हुए हैं। मैं यही कहूँगी कि किसी ने भी अगर हमारी मुल्क की तरफ मैली आंख उठाकर भी देखा तो हमारी फ़ौज जो है वो उसका मुंह तोड़ जवाब देगी। नाजरीन, यहाँ पे वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। आज जो है वो 6 सितंबर जो है वो मेरी जोश जज्बे के साथ मनाया जा रहा है और तमाम जो है तादाद उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि तादाद कम है या ज़्यादा। हमारी जो जवान नस्ल है वो उसका जो मोराल है वो बहुत बुलंद है और किसी भी किस्म की जो है कोई भी नेगेटिव चीज़ जो है वो हमारे जवानों के जो है वो हौसलों को नहीं तोड़ सकती, उनके जज्बात को कम नहीं कर सकती। साथ साथ आपकी जाने पाना चाहूँगी कि वक्त के साथ साथ अस्करी ताकत बढ़ने के साथ साथ हम दिफाई जो हथियार हैं उनको भी हम खुद जो है वो पैदा करें, जिससे हम दूसरे ममालिक पर जो है वो इन्हिसार नहीं कर रहे। इसका कितना जो है वो असर पड़ता है फ़ौज के मोराल पर? इसका आप देख लें, सन 65 की जंग को अगर आप मिसाल के तौर पे लेते हैं तो हमारा तकरीबन सारा असलहा जो था वो बाहर से आ रहा था। बिल्कुल। और अमेरिका से आ रहा था, उसके हम इत्तेहादी थे। हिंदुस्तान का असला मुख्तलिफ सोर्सेज से आ रहा था। बिल्कुल। हमारा एक सोर्स था, पाबंदी उन पे भी लग गई, पाबंदी हम पे लग गई। बिल्कुल। हमारी पाबंदी का ये हुआ कि हमारे पास और कोई वो नहीं था। उस वक़्त से मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने आहिस्ता आहिस्ता करके ये तहैया कर लिया था कि जो असलहा है जी वो अपना होना चाहिए। देखिए, आपके लिए कोई जंग नहीं लड़ेगा और आपको कोई असलहे की गारंटी कभी भी नहीं होगी कि उसका क्या लड़ाई के वक्त में वो क्या उसका रवैया आपके साथ होता है, आपको हथियार देता है कि नहीं देता है। तो मेरे ख्याल में हमने बहुत बड़ी कामयाबियां हासिल की हैं। पाकिस्तान के पास वसाइल बहुत कम है, लेकिन इसमें फिर भी आप हिंदुस्तान से हर चीज़ में आगे हैं। हमारा जो फाइटर है JF-17 ज़रूरी नहीं है कि वो F-16 का या F-22 का मुकाबला करे, लेकिन मेरे ख़्याल में जितने रिसोर्सेज हमने उसमें डाले हैं वो इस इलाकाई जंग में जो हमारा रीजन है इसके अंदर वो बहुत सुपीरियर जहाज़ है। हिंदुस्तान अभी तक नहीं बना सका है, हमने बना दिया है। इस तरह हमारे पास टैंक है, उनका जो अर्जुन टैंक चल रहा था वो अभी भी मैदान में नहीं आया है, सही तौर पे नहीं आया है। हमारा टैंक जो है अल खालिद वो मैदान में आ गया है। इस तरह मुख्तलिफ और असलहा भी है जो हम खुद पाकिस्तान में ही प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो जब हम सेल्फ सफिशेंट हो जाएंगे, ज़्यादातर दिफाई जो हमारे वो हैं रिक्वायरमेंट्स हैं, अगर हम उसमें सेल्फ सफिशेंट हो जाएं तो फिर हमें किसी पे इन्हिसार नहीं करना पड़ेगा। लड़ाई में हमने लड़नी है, हथियार भी हमारा अपना है, गोला बारूद भी हमारा अपना है, तो फिर कोई दुश्मन जरूरत नहीं कर सकता है कि वो आपके ऊपर हमलावर हो सके।
اس کے علاوہ جو پاکستان کا جو سپاہی ہے یہ دنیا مان چکی ہے، اور برطانیہ جو یہاں سے ریکروٹمنٹ کرتا تھا اس نے اس کے یہ اپنے الفاظ ہیں کہ دنیا کا بہترین سپاہی جو اس وقت پاکستان کا جغرافیہ ہے اس کے اندر بہترین سپاہی اس نے لیا، ٹھیک ہے جی. اس نے اس کے ساتھ اسی سپاہی کے ساتھ جنگیں لڑیں، پہلی جنگ عظیم بھی لڑی، دوسری جنگ عظیم بھی اسی سپاہی کے ساتھ لڑی جو ابھی پاکستان کا حصہ ہے. تو ہمارے پاس بہترین سپاہی ہے، اس کی ریکوائرمنٹ کچھ بھی نہیں ہے، اور وہ بہادر ہے اور لائل ہے، لڑائی کے لیے تیار ہے، ہر وقت تیار ہے. دوسری اس کی یہ ہے کہ اس کے پاس اچھی لیڈرشپ ہے. پاکستان میرے خیال میں آرمی کی جو لیڈرشپ ہے، اور لیڈرشپ کس چیز سے پتہ چلتا ہے؟ وہ سے پتہ ٹریننگ سے پتہ چلتا ہے، کیونکہ ٹرین آفیسرز کر رہے ہیں. تو مطلب ہے کہ لیڈرشپ جو ہے وہ سپیریئر ہوگی تو ٹریننگ سپیریئر ہوگی، سپاہی کی ٹریننگ سپیریئر ہوگی. دوسرا جو ہمارا آپ دیکھ لیں جو آفیسر ٹو رینکس ریشو ہے ڈیتھس کا، شہادت کا، وہ میرے خیال میں دنیا میں کم مثال ملے گی اس کی. ہمارا آفیسر آگے ہوتا ہے، سپاہی کے ساتھ آگے ہوتا ہے. تو اس طرح آپ جدھر بھی دیکھ لیں، اور میری اپنی یونٹ تھی سن 1971 میں 19 ادر رینکس تھے، 5 آفیسرز. یہ کوئی چھوٹی وہ نہیں ہے، ریشو نہیں ہے، ادروائز افسر بہت کم ہوتے ہیں یونٹ میں. تو میرے خیال میں ہمارے جو آفیسرز ہیں وہ بہت تجربہ کار ہیں اس وقت، وہ لڑائی کے لیے ہر وقت تیار ہیں، وہ لیڈرشپ میں آگے ہیں، وہ ٹریننگ میں آگے ہیں. اور وہ اس پاکستان آرمی کو میرے خیال میں موجودہ حالات میں جو کامیابیاں بھی ذکر بھی اس کا ہوا کہ جو کامیابی ہم نے حاصل کی ہے، یہ ہم سیریا ہو جاتے، ہم لیبیا ہو جاتے، ہم عراق ہو جاتے اگر پاکستان آرمی نہ ہوتی. صحیح. سلیم صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی کہ تھوڑا سا اب میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ایک فوجی کا مقصد جو ہے وہ ملک کی حفاظت کرنا ہوتا ہے، تو اس سے ذاتی زندگی پر کتنا اثر پڑتا ہے؟ فوجی جب جوائن کرتا ہے تو وہ یہ ساری چیزوں کی سٹڈی کرنے کے بعد کرتا ہے. صحیح. کیا میں اپنے ملک کے دفاع کے لیے وقت دے سکتا ہوں؟ صحیح. کیا میں اپنی فیملی سے دور رہ سکتا ہوں؟ کیا میں وہ مشکلات کا سامنا کر سکتا ہوں جو کہ مجھے اگر فوج کی بجائے سول میں گھر میں بیٹھ کے نوکری کرنی ہو تو جو سہولیات یا جو آسانیاں ہوں گی کیا وہ میں حاصل کر سکتا ہوں؟ ان تمام چیزوں کا تجزیہ کرنے کے بعد پھر لوگ فوج کا سلیکشن کی طرف آتے ہیں کہ ہمیں جانا چاہیے یا نہیں. اگر اس چیز میں کوئی پرابلمز ہوتی ہیں تو میں آپ کو اپنی مثال دوں، آج کنٹینیوسلی ہماری فیملی کی تیسری جنریشن فوج میں نوکری کر رہی ہے، 60 سال سے لگاتار. پہلے میرے والد صاحب فوج میں تھے، اس کے بعد میں فوج میں تھا، اب میرا بھتیجا فوج میں ہے. اٹ مینس کہ یہ تجزیہ کرنے کے بعد جب سوچ لیتے ہیں کہ مشکلات ہوں یا نہ ہوں، لیکن اگر آپ کے ذہن میں ہے کہ آپ نے اپنی دھرتی ماں کی حفاظت کرنی ہے تو آپ یہ چھوٹی موٹی چیزوں کو اہمیت نہیں دیتے. صحیح. اگر آپ کا ملک کی حفاظت کرنے کا آپ ایک دفعہ سوچ لیں تو یہ چھوٹی موٹی زندگی کا بالکل کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن ایک چیز کا دکھ ضرور ہوتا ہے کہ ہم بارڈرز پہ کھڑے ہو کے جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. جس طرح تذکرہ کیا گیا ہے، پوری فوج میں ہمارے آفسرز کا جو شہادت کی ریشو ہے اس کی مثال پوری دنیا میں نہیں ملتی. جوان اور آفسرز کی ریشو ہماری سب سے زیادہ ہے. صحیح. جب ہم چیزوں کا تجزیہ کرتے ہیں کہ ہم تو جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں، لیکن چند شر پسند عناصر جو ہماری صفوں میں، ہمارے لباس میں، ہمارے بیس میں موجود ہیں اور وہی ہماری جڑوں کو کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں تو دکھ ہوتا ہے. ہمیں اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ جس طرح ہم اپنے وطن کا دفاع، سرحدوں کی حفاظت بہت اچھے طریقے سے کر رہے ہیں، ہمیں یہ صفائی کرنے کی بھی ضرورت ہے تاکہ وہ لوگ، وہ شرپسند لوگ ہیں تعداد میں کم اور ہیں چھپے ہوئے ہم میں، اگر ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کر کے ان کو ریڈیکیٹ کر سکتے ہیں تو میں میڈم آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ جس لیول پہ آج ہم ہیں اور جو مقام آج ہمارا ہے، ہم اس سے بھی اوپر والا مقام حاصل کر سکتے ہیں. اس وقت بھی اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے، وطن کی حفاظت، سرحدوں کی حفاظت بہت محفوظ ہاتھوں میں ہے،
اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ بفضل خدا اگر ہم جذبے اور نیک نیتی کے ساتھ چلتے رہے تو ایک وقت آئے گا جب دنیا کے فیصلے انشاءاللہ میرے ملک میں ہوں گے. انشاءاللہ دنیا کے فیصلے جو ہیں وہ انشاءاللہ آنے والے وقتوں میں جو ہمارے ملک میں ہوں گے. آصف ہارون صاحب آپ کی جانب آؤں گی. ٹریننگز کے حوالے سے ہم بڑا سنتے ہیں کہ بڑی سخت ہوتی ہے. میں چاہوں گی آپ تھوڑا سا منظر پیش کریں ٹریننگ کا, کس کس مراحل سے گزرنا پڑتا ہے, کیا کیا, کیونکہ ہم یہی سنتے ہیں کہ جی بہت مشکل ٹریننگ ہوتی ہے, تو اس کا تھوڑا سا منظر پیش کریں. جی ٹریننگ تو ظاہر ہے کہ ہر فوج کی ٹریننگ بہت مشکل ہوتی ہے, اور ٹریننگ ہماری پی ایم اے سے شروع ہو جاتی ہے. لیکن ہمارا سلسلہ جو ہے نا ذرا تھوڑا سا مختلف اس طرح ہوا کہ ہمیں 20 سال ایک فیس لیس اینیمی کے خلاف جو ہے ایک جنگ لڑنی پڑی, اور اس میں جو ہے ہمارے کامبیٹ زونز بن گئے, اور بڑے کامبیٹ زون جو تھے وہ فاٹا, پھر بعد میں اسپل ہو کے خیبر پختونخوا اور بلوچستان یہ ہوئے, اور پھر اربن ٹیررزم بھی ہم نے کراچی میں دیکھی کہ وہاں بھی ہوئے. تو اب وہ دیکھیں کہ 20 سال جو اب کامبیٹ زون میں آپ رہیں گے, اور وہ یونٹیں جو وہاں جاتی ہیں 2-2, 3-3 سال رہنے کے لیے, وہ 4-5 دفعہ وہاں جا چکی ہیں, وہ رہ رہی ہیں. تو وہاں پر تو ایک سیلف ٹریننگ ہے, کیونکہ اٹ از دی بیٹل آف سروائیول, کہ آپ نے ایک غلطی کی تو پھر شاید آپ دوسرا سانس آپ کو لینا نہ ہو. تو اٹ از دی آل دا ٹائم دی بیٹل بٹوین ون سائڈ اینڈ دی ادر, وہ مارنے کی تلاش میں ہے, آپ اس کو پہلے اس کو پکڑنے کی یا مارنے کی تلاش میں ہے. یہ متواتر 20 سال یہ ہوتا رہا ہے, اور اس میں یہ نہیں ہے کہ وہ سپاہی جو ہے وہ آگے بیٹھے ہوئے ہیں اور پیچھے ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہوئے ہیں, سب ساتھ ساتھ ہیں, مورچوں میں ہے. جنرل جو ہے وہ بھی آگے جو ہے نا وہاں پر شامل ہے, اور بریگیڈیئر ہے وہ بھی وہاں پر اسی کامبٹ میں, اس کو بھی اسی طرح کے خطرات ہیں. آصف ہارون صاحب معذرت کے ساتھ ہم بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک سے واپس آ کے یہیں سے جو ہے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. We'll be right back after a very short break. Stay with us. خوش آمدید ناظرین. آج جو ہے وہ ہمارے پروگرام میں جو ہے وہ بہت ساری جو ہے گفتگو کی گئی پاک آرمی کے حوالے سے, ان کے کردار کے حوالے سے, کیا کیا جو ہے وہ مشکلات درپیش ہوتی ہیں, لیکن پھر بھی ہمارے جوان جو ہے وہ ڈٹے رہتے ہیں اور ڈٹ کر دشمن کا جو ہے وہ مقابلہ کرتے ہیں. آصف ہارون صاحب آپ ہی کی جانب آؤں گے, آپ ٹریننگ کے حوالے سے بتائے تھے, پلیز کنٹینیو کیجیے. جی تو یہ میں یہاں اتنا ضرور میں کہوں گا کہ جب ہم یہ وار آن ٹیرر جب ہم نے 2002-03 میں یہ شروع کی تو ہماری فوج اس وار کے لیے ٹرینڈ نہیں تھی, اور اس وجہ سے 2008 تک ہمیں نقصان بھی اٹھانا پڑا. اور یہی جو ٹی ٹی پی وغیرہ جو ہے انہوں نے بہت سا علاقہ جو ہے وہ اپنے زیر اثر کر لیا ہوا تھا. یہ 2009 میں جو ہے 2008 اور 9 میں پھر جنرل کیانی نے سارے ٹریننگ سسٹم کا جو ہے نا ایک تبدیلی لے آئے, اور لو انٹینسٹی کانفلکٹ کے جس طرح ہم نے گوریلا وارفیئر لڑنی ہے اس طرح کی ٹریننگ جو ہے وہ کی. تو یہ ایک نیا جذبہ جو ہے وہ پیدا کیا, لیکن جذبہ خالی صرف ٹریننگ سے نہیں ہوتا, اس کے لیے پھر ایک ویلفیئر پیکج بھی بہت بڑا دیا گیا. یہ دونوں چیزوں نے مل کر جو ہے وہ جلتی پہ تیل کا کام کیا, اور وہ پھر جو سپاہی جو اس کے بعد سے جو ہے بنا, اب وہ جو ہے نا وہ سپاہی کسی سنبھلے نہیں سنبھلتا. پھر جو جونیئر ٹریننگ لیڈرشپ جو ہماری کمزوری تھی وہ یہاں پر پوری ہوئی کہ جو ایک لیفٹین ہے, کپتان ہے, میجر ہے, وہ جوانوں کے ساتھ بیٹھتا ہے, سوتا ہے, جنگ لڑتا ہے, خود فیصلے اس کو کرنے پڑتے ہیں, وہ پیچھے انتظار نہیں کرتا کہ جی میں نے ابھی کیا کرنا ہے, وہ خود اس نے فیصلہ کرنا ہے اور فوراً کرنا ہے. یہ بیسٹ ٹریننگ آن گراؤنڈ ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو وہ اس لحاظ سے جو ہم نے یہ 20 سال میں جو مہارت حاصل کی ہے اس کی کوئی قیمت مل ہی نہیں سکتی. آپ انڈیا دیکھیں کہ اس نے ایک فوجی بھی وار آن ٹیرر میں جو ہے نا شامل نہیں کیا, تو وہ تو اس کو بہت بڑا ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے. اس نے کیا دیکھا ہے؟ کچھ بھی نہیں دیکھا. ہم تو ایک تیار ہے, وی آر بیٹل انوکولیٹڈ فورس, ہم ہر لحاظ سے تیار ہے. تو کل اگر جنگ ہوگی تو یہ ہمیں بہت بڑا ایک ایڈوانٹیج ملے گا.
تو وہ چیز ہے کہ ہمیں آن گراؤنڈ پریکٹیکل ٹریننگ جو یہ ہمیں مل گئی اللہ کی طرف سے. قربانیاں تو ہم نے ضرور دیں, تکلیفیں ہم نے حد سے زیادہ اٹھائیں, فیملی کی یہ بات کی, آخر جو ہے نا وہ بھی تو انسان ہے, وہ سپاہی ہے, NCO JCO افسر, ان کی بھی تو بچے ہیں, فیملیاں ہیں, بیمار ہو جاتا ہے, فوت ہو جاتا ہے, اور چیزیں ہیں, پھر وہ جو ہر روز شہادتیں ہو رہی ہیں وہ آتے ہیں, یہ سب چیزیں تو ہو رہی تھیں نا. لیکن ان تمام چیزوں نے جو ہے ہمارے جو اوور آل ایک مقصد تھا اس کو جو ہے نا بالکل کوئی جو ہے نا درار نہیں پڑنے دی, اور اسی طرح ہم جو ہے نا آج بھی اللہ کے فضل سے قائم و دائم. بالکل. محمد سعد صاحب, ساتھ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ آج کے دن کے حوالے سے آپ ہمارے نوجوانوں کو, ہمارے ناظرین کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ آج کے دن کا جو ہے وہ اس حوالے سے کچھ پیش کیجیے. دیکھیں, ہماری جو ہے پاکستانی قوم کو محنت کی ضرورت ہے. صحیح. ہم عرب طلب ہو گئے ہیں تھوڑی سی, اور یہ فوج سے ایک اگر سبق حاصل کر لے تو ہماری قوم جب تک قربانی نہیں دے گی اور سخت زندگی گزارنے کے عادی نہیں ہوں گے. صحیح. پاکستان جو ہے وہ ان تمام مشکلات سے نکل کر جو ہے وہ ایک بہت بہترین جو ہے وہ قوم بن سکتا ہے. محمد سلیم صاحب, آپ سے جاؤں گی کہ آپ یوم دفاع کے موقع پر کیا کہنا چاہیں گے اور کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میں اپنی عوام کے بزرگوں, جوانوں, بچوں, بہنوں اور بھائیوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ یقین رکھیں. جی. اس وقت آپ کا دفاع, اپنی ماں کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے. صحیح. ضرورت اس امر کی ہے کہ وہ چیزیں جو ہم میں تفرقہ ڈال رہی ہیں, لائک سیکٹیرینزم, جو ڈیفرنٹ گروپس ہیں, جس چیز کو ہمارا دشمن ایکسپلائٹ کر رہا ہے اور ہم میں تفرقہ ڈالنے کی کوشش کر رہا ہے, ہم اس کو آئیڈینٹیفائی کریں. صحیح. صرف آئیڈینٹیفائی نہ کریں بلکہ دشمن کو بتا دیں کہ ہم اس کے اس پروپیگنڈے کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. میں آپ کو یقین سے بتاتا ہوں کہ جس طرح ہم دفاع کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور ابھی بھی کر سکتے ہیں, اس میں دگنا اضافہ ہو سکتا ہے. ہمیں صرف اپنے آپ سے ہی پیار نہیں کرنا, ہمیں ایک دوسرے سے بھی پیار کرنا ہے. ہمیں ایک دوسرے کو سپیس دینی ہے. صحیح. ہم نے ہر اس انسان کو جس سے آپ کا کوئی بھی نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے, آپ نے اس کو بھی سپیس دینی ہے. بالکل. اگر ہم یہ جذبہ اپنے اندر پیدا کر لیں تو میں یہ بتاؤں, یہ قوم یکجا ہو کے آج کے پاکستان کو کہیں آگے لے جا سکتے. صحیح. صحیح. بہت ہی خوبصورت میسج جو ہے محمد سلیم صاحب آپ نے دیا. آصف ارون صاحب, آپ سے چاہوں گی کہ آپ بھی آج کے دن کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو کوئی میسج دیں. جی, میں بس اتنا جاتے جاتے یہ کہوں گا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں دوست اور دشمن کی پہچان کرنی چاہیے کہ ہمارا دوست کون ہے اور دشمن کون ہے. صحیح. تو آج یہ وقت اب آ گیا ہے کہ جس طریقے سے ایک جال بنا گیا تھا پورے اسلامک ورلڈ کے خلاف 9/11 کے بعد, اور اس کا خمیازہ جو اتنے 7-8 ملکوں نے یہ اٹھانا پڑا, تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں آنکھیں کھول لینی چاہیے اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ وہ کون ہمارے دشمن ہیں اور کون ہمارے دوست ہیں. اس کے لحاظ سے ہمیں آئندہ کا لائے عمل جو ہے ہمیں ڈھونڈنا چاہیے. صحیح. بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا. ہمارے ساتھ بریگیڈیئر محمد سلیم صاحب موجود تھے, بریگیڈیئر آصف ہارون صاحب موجود تھے, اور ریٹائرڈ بریگیڈیئر محمد سعد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین, آج جو ہے 6 ستمبر کے حوالے سے جو ہے گفتگو کی گئی, بہت ہی خوبصورت انداز میں ہمارے مہمانوں نے جو ہے وہ 6 ستمبر کے حوالے سے جو ہے وہ ڈسکشن کی. اب وقت آ گیا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ دوست اور دشمن کی پہچان ہو جائے. قوم جب ایک پیج پر ہوتی ہے عسکری قیادت کے ساتھ, تو ہم نے دیکھا ہے کہ بہت ساری جو ہے وہ کامیابیاں ملتی ہیں, اور ہم نے پاسٹ میں بھی دیکھا ہے کہ ایک تاریخی مثال جو ہے وہ قائم ہوئی ہے. جاتے جاتے ناظرین میں یہی کہنا چاہوں گی کہ قسم زندگی کی, قسم آبرو کی, قسم زندگی کی, قسم آبرو کی, وطن پر کبھی آنچ نہ آنے دیں گے. پاکستان زندہ ہے, پاکستان زندہ رہے گا اور پورے وقار کے ساتھ زندہ رہے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان عروج فاطمہ کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.